अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हमारा यूट्यूब कोर्स कंटिन्यू है जिसका आज हम दूसरा सबक पढ़ेंगे और इस दूसरे सबक के अंदर हम जानेंगे कि यूट्यूब पर पैसे कमाने के टोटल कितने तरीके हैं और कौन सा तरीका आपको इंतखाब करना चाहिए, कौन से तरीके का इंतखाब आपको करना चाहिए और इस वक्त जो ज़्यादा लोग हैं वो कौन से तरीके को इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन से तरीके के ऊपर काम कर रहे हैं, किस तरीके के ऊपर ज़्यादा जो है लोग आ रहे हैं और उसके ऊपर पैसे कमा रहे हैं और आपको कौन से रास्ते का इंतखाब करना चाहिए और टोटल तरीके हैं कितने, इस सब पर हम आज के सबक में डिस्कस कर लेते हैं। तो चलते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के अपने आज के दूसरे सबक की जानिब। दोस्तों, दूसरे सबक पर जाने से पहले आप हजरात को ये बात बताना चाहूँगा कि मैं पहले सबक में भी बता चुका हूँ कि हमारे जो फर्स्ट 2-3 असबाक होंगे, 2-3 लेसन जो हमारे होंगे वो मालूमाती होंगे, यानी इंट्रोडक्शन वाले असबाक होंगे। उसके अंदर हम सिर्फ ये जानेंगे कि यूट्यूब पर कौन से तरीके हैं, कितने तरीके हैं और कौन सा तरीक़े का इंतखाब वगैरह वगैरह, ये 2-3 असबाक होंगे। उसके बाद हम असल सबक की तरफ जाएंगे और उसके अंदर एक एक चीज़ आपको सिखाना शुरू करेंगे। तो तब इंशाल्लाह आपकी लर्निंग भी होगी, आपको नॉलेज भी मिलेगी और इंतहाई खुशी के साथ, इंतहाई मज़े से आप सारे असबाक आपके पास आएंगे। लेकिन आपने एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने हमारे जितने भी असबाक हैं उनको बिना स्किप किए, बिना तवज्जो हटाए, इंतहाई गौर से सुनने हैं। तो तब इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। इसलिए कि अगर आप जल्दी में देखते हैं, कोई चीज़ छोड़ देते हैं, टॉपिक कोई एक बात को भी छोड़ देते हैं तो उसका फ़ायदा नहीं होगा। इसलिए कि अगर आप शॉर्ट वीडियो देखना चाहते हैं, यानी मतलब शॉर्ट कोर्स, तो वो आपको यूट्यूब पर भी मिल जाता, कहीं और पर भी आप कर लेते। आपको फ़ीस देने की, यहाँ हमारे पास आने की तो कोई ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन अगर आपने फ़ीस दिया है तो अब आपने टाइम भी देना है। इंशाल्लाह जब आप टाइम दे कर के ये कोर्स करेंगे तो यकीनन आपके पैसे भी ज़ाया नहीं होंगे और आप यकीनन कुछ न कुछ कमा भी लेंगे। लेकिन आपका आज़म होना चाहिए और आपने ज़रूर टाइम देना है। तो दोस्तों, जाते हैं अपने आज के सबक की जानिब। तो आज के सबक के अंदर ये हम जानेंगे कि कितने तरीके हैं। तो दोस्तों, यूट्यूब पर पैसे कमाने के टोटल 6 तरीके हैं। 6 तरीक़ों पर आप यूट्यूब से पैसे कमा सकते हैं। उनमें फ़र्स्ट वाला वो है एड्स एंड मोनेटाइजेशन। एड्स भी कह सकते हैं, मोनेटाइजेशन भी कह सकते हैं। और दूसरे नंबर पर आता है एफिलिएट मार्केटिंग। एफिलिएट मार्केटिंग, इसके ज़रिए भी आप बहुत ज़्यादा लोग इसको यूज़ कर रहे हैं, बहुत से लोग इन दोनों को इस्तेमाल करते हैं। ये हम तफसील से बात करते हैं। तीसरे नंबर पर जो हमारे पास आता है वो आता है स्पॉन्सर, ठीक है। और चौथे नंबर पे हमारे पास आ जाता है प्रमोशन। और 5वें नंबर पर हमारे पास आता है ब्लॉग एंड वेबसाइट। ब्लॉग भी कह सकते हैं, वेबसाइट भी कह सकते हैं। और 6ठे नंबर पे हमारे पास आता है शॉर्ट्स। अब इनकी तफसील में जाते हैं। सबसे पहले आते हैं एड्स एंड मोनेटाइजेशन। दोस्तों, एड्स एंड मोनेटाइजेशन का मतलब ये है कि आपने देखा होगा जब आप यूट्यूब चलाते हैं, आप कोई भी वीडियो यूट्यूब पर देखते हैं, जो ही आप कोई वीडियो को ओपन करते हैं, चाहे वो किसी के बारे में हो या कोई नात हो या जो कुछ आप यूट्यूब पर देखते हैं, तो वीडियो को जब आप जो ही ओपन करते हैं तो उसके ऊपर एड्स आ जाते हैं, उसके ऊपर एड चलना शुरू हो जाते हैं। और वो चंद सेकंड का एड होता है, मतलब 10 सेकंड का होता है, 8 सेकंड का होता है, 15 सेकंड का होता है। वो जो है ना एड्स चल जाता है। उसके बाद जो असल वीडियो आपने ओपन किया, आपने नात किया, आपने जो कुछ ओपन किया है वो वीडियो आ जाती है। आप तकरीर जो चीज़ आप देखना चाहते हैं वो आ जाती है। लेकिन उससे पहले कुछ सेकंड का जो है एक एड्स ऊपर आ जाता है, जिसके अंदर एक मशहूरी होती है। मिसाल के तौर पर कुछ भी आपको ये पता होगा, आप देखते में भी रहते हैं, तो इसको कहते हैं एड्स मोनेटाइजेशन। तो ये फर्स्ट वाला तरीका है, यानी ये जो एड आता है आपकी वीडियो के ऊपर, यूट्यूब आपको इसके पैसे देता है। आपने कोई वीडियो जो है ना अपलोड करते हैं तो आपकी वीडियो कोई देखता है, आपकी वीडियो को कोई ओपन करता है, उसके अंदर आप कुछ भी सिखा रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं। यूँ समझे कि मिसाल के तौर पर मैं ये एडिटिंग आपको यूट्यूब के बारे में बता रहा हूँ, यूट्यूब का कोर्स करवा रहा हूँ। ये अगर मैं यूट्यूब पर करवाता हूँ तो मेरी ये वीडियो जो आप देख रहे हैं, इस वीडियो के ऊपर जो वीडियो चलने से पहले जो है ना कोई कुछ सेकंड का एड्स आ जाता है, फिर दरमियान में भी जो है ना कुछ 10 मिनट बाद या 5 मिनट बाद जो है एक ऐड आ जाता है। तो इस ऐड के जो है ये पैसे मिलते हैं। तो ये फर्स्ट वाला तरीका है। ज़्यादातर लोग, जो सबसे ज़्यादा लोग हैं, तकरीबन ज़्यादा से ज़्यादा मैं क्या बोलूँ, तकरीबन 50% से ज़्यादा लोग जो है इस तरीके को जो है ज्वाइन कर रहे हैं, इस तरीके का इंतखाब कर रहे हैं और इसी तरीके के ऊपर वो अपने जो लेक्चर वगैरह जो कुछ आप वीडियो अपलोड करते हैं, तो वीडियो के ऊपर जो एड्स आते हैं यूट्यूब उसके आपको पैसे देता है। ये फर्स्ट सबक में मैं आपको बता चुका हूँ कि 55% आपको देता है और 45% यूट्यूब खुद रखता है, यानी एड के जो पैसे होते हैं। अब
यूँ समझेंगे कि मेरा कोई प्रोडक्ट ہے، میں اس کا جو ہے نا ایڈ چلاتا ہوں. جب ایڈ میں چلاتا ہوں تو یوٹیوب پر اس کی جتنے پیسے میں دیتا ہوں. اب ایڈ میرا چل رہا ہے، میں کوئی چیز پروڈکٹ جو میرا ہے میں وہ سیل کرتا ہوں. اب وہ جو ہے نا میرے یوں سمجھیں کہ کوئی کمپنی ہے، وہ کمپنی کوئی اپنی کوئی چیز ہے، یوں سمجھے کہ کمپنی کا کوئی کریم ہے، یا یوں سمجھے کوئی موٹر سائیکل ہے، وہ اس کا ایڈ چلاتے ہیں. تو اب کمپنی یوں سمجھے $100 دیتی ہے. $100 اگر کمپنی دیتی ہے تو اس میں جو ہے $55 آپ کے ہوتے ہیں، یعنی جتنے ایڈز چلے، اور اس کے بعد جو $45 ہوتے ہیں وہ خود چلے جاتے ہیں. تو اب جو ہے نا اس کے بعد پھر اس حساب سے جو ہے نا یوٹیوب آپ کو پیسے دیتا ہے. اس ایڈ اور مونیٹائزیشن کے پیسے ہوتے ہیں. بہت سے لوگ، سب سے زیادہ جو یہ فرسٹ والا جو میں آپ کو طریقہ بتا رہا ہوں، اس کے اوپر جو ہے نا لوگ پیسے کماتے ہیں. دوسرے نمبر پر آتا ہے افلیٹ مارکیٹ. افلیٹ مارکیٹنگ یہ ہوتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سے دوست جو ہیں اوپر کوئی چیز بتاتے ہیں کہ بھائی یہ دیکھیں، یہ میرے پاس موبائل ہے، اس کی یہ ریم ہے، یہ اتنا اچھا ہے، اس کا کیمرہ دیکھیں، یہ صاف ہے، اور یہ سب کچھ بتاتے ہیں. تو اس کو افلیٹ مارکیٹنگ کی کس طرح کہتے ہیں کہ اوپر اس نے ویڈیو میں کچھ بتا دیا، اور نیچے اس نے لنک کر دیا اپنی جو ہے نیچے چینل کے اس کے اندر اپنے جو ڈسکرپشن ہے اس کے اندر اس کے جو ہے لنک، ویب سائٹ کا لنک دے دیا کہ بھائی یہ لنک پر جا کر کے آپ یہ موبائل خرید سکتے ہیں. اب اس کو افلیٹ مارکیٹنگ کہتے ہیں. یوں سمجھیں گے کہ اب میں جو ہے نا کسی یوٹیوبر کو کہتا ہوں کہ بھائی یہ میرا موبائل ہے، اس کو کسی طریقے سے بیچو، اس کے اوپر ویڈیو بناؤ، اور اس ویڈیو کے جو ہے نا میں آپ کو کچھ پیسے دوں گا، یا جو کچھ ہماری ڈیل ہوتی ہے اس کے اوپر میں اس کو ایک یہ بات کرتا ہوں، یا میں کہتا ہوں یار ویب سائٹ کے پیسے آپ کو مل جائیں گے، آپ یہ میرے ویب سائٹ اس کو لنک کر دو. تو اب وہ ویڈیو کے بارے میں اس نے کچھ بتا دیا اوپر، ٹھیک ہے. تو اب نیچے اس نے ویب سائٹ کو لنک کر دیا. جو ویب سائٹ آپ لنک کرتے ہیں، کسی بھی ویب سائٹ پر آپ گوگل پر جاتے ہیں، کسی ویب سائٹ کو آپ پکڑتے ہیں، اور ویب سائٹ سے وہ ویب سائٹ نے آفر دی ہوتی ہے کہ بھائی ہماری اس لنک کو کوئی اپنے یوٹیوب پر دیتا ہے، اور ادھر سے کوئی یوٹیوب سے کوئی بندہ آ کر کے یہ خریدتا ہے تو اس کو اتنے پیسے ملتے ہیں. موبائل پر جانا چاہوں گا آپ کو سمجھانے کے لیے. یوں یوٹیوب کو میں کھولتا ہوں یہاں پر، تو یوٹیوب پر کھولتے ہی یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھائی موبائل بیچ رہے ہیں. تو اب اس موبائل کے دوران اس نے نیچے جو ہے نا ڈسکرپشن میں اس نے لنک دی ہوئے ہیں. یہاں پر اس نے لنک امیزون کا دیا ہے، یعنی امیزون میں کوئی اور بندہ بیچنے والا ہے. اس نے کہا ہے کہ بھائی اگر کوئی بندہ اپنے ڈسکرپشن میں، اپنے یوٹیوب جو ویڈیو ہے اس کے ڈسکرپشن میں اگر کوئی یہ دے گا تو اس کو ویب سائٹ خود پیسے دیتی ہے. امیزون کی جو ویب سائٹ ہے وہ اس کو خود بخود پیسے دیتی ہے. تو اب اس بندے نے مثال کے طور پر یوں سمجھیں کہ اس ویب سائٹ کے ذریعے اس بندے نے اس ویب سائٹ پر کلک کیا. یہ نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو ویب سائٹ دیے ہوئے ہیں اس کے اوپر وہ بندہ کلک کرتا ہے، اور کلک کر کے آگے جا کر کے جس کی چیز ہے، جس ویب سائٹ والوں کی جس کی چیز ہے، جس کا یہ موبائل ہے یا جس کی موٹر سائیکل ہے، جو کچھ ہے وہ چیز وہ خرید لیتا ہے. خریدنے کے بعد آپ کو اس کے کیا ملتے ہیں کہ جو وہ پیسے اس نے ₹1,00,000 کے اوپر کوئی چیز خرید لیا تو اس میں تقریباً کوئی 8% یا 10%، تقریباً 8 یا 10% یہ آپ کو ملتے ہیں. مطلب یوں ہوا کہ لاکھ کے اندر 10 سے 12 ہزار روپے آپ کے ہوتے ہیں. اگر ڈالر کا حساب لگائیں تو $100 کے اندر تقریباً $8 سے $9 یا $10 یہ آپ کو اس کے مل جاتے ہیں جب وہ چیز وہ خرید لیتا ہے. تو افلیٹ مارکیٹنگ یہ ہوتا ہے کہ آپ کوئی کسی کی چیز کی جو ہے نا اوپر اس کا آپ تعارف بتاتے ہیں. اب یہاں پر یہ دیکھیں یہ بندے جو ہے نا اوپر ویڈیو میں موبائل کی جو یہ ویڈیو بتا رہا ہے، اس موبائل کے اندر یہ موبائل کی خصوصیات بتا رہا ہے کہ یہ موبائل کے اندر یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے وغیرہ، یہ سب کچھ بتا دیا. اب جب آپ اس کو نیچے کریں گے، نیچے اس کے ڈسکرپشن میں آپ نے دیکھا تو لنک ہے، آپ نے لنک پر کلک کیا اور آپ کے سامنے امیزون کی جو ویب سائٹ ہے وہ کھل کے آ گئے. اب آپ نے ادھر ان کے ساتھ ڈیل کر دیا کہ بھائی موبائل مجھے کتنے میں ملے گا. پھر آپ کی ڈیل وغیرہ ہو گئے. اب آپ نے موبائل خرید لیا. آپ جو دیکھنے والے نے موبائل خرید لیا، اور آپ کو اس موبائل اس بندے کی خریدنے کی وجہ سے آپ کو اس کے تقریباً جتنے کا موبائل اس نے خرید لیا، اس نے 80,000 کا موبائل خریدا ہے تو اس کے اندر تقریباً 10% جتنے بھی نکلتا ہے، 12,000 13,000 جتنے بھی نکلتا ہے وہ آپ کو اس کے مل جاتے ہیں. یہی کچھ حساب ہوتا ہے. اس کو افلیٹ مارکیٹنگ کہتے ہیں. بہت سے دوست، بہت سے لوگ جو ہیں اس کو بھی استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے اوپر کافی سارے پیسے کما رہے ہیں. اس کے بعد تیسرے نمبر پہ جو آتا ہے وہ آتا ہے سپونسر. سپونسر میں نے جس طرح افلیٹ مارکیٹنگ میں بھی بتا دیا، یہ دونوں ایک جیسے، یہ 2-3 چیزیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، افلیٹ مارکیٹنگ ہے، سپونسر ہے اور پروموشن ہے، یہ سارے ایک جیسے ہیں، ان میں کوئی خاص فرق نہیں ہے. لیکن تھوڑا سا فرق یہ ہے کہ افلیٹ مارکیٹنگ کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو اس ویب سائٹ کے اوپر اس کی کلک کرنے کی وجہ سے پیسے ملتے ہیں.
اب स्पॉन्सर में ये होता है कि जिस तरह मैं ऊपर भी आपको बता चुका हूँ कि वो ये है कि आप मिसाल के तौर पर यूँ समझें कि अब आपने किसी के जो है ना किसी की बाइक है, वो कहते हैं यार ये बाइक मेरे लिए बेच दो, इसके ऊपर कोई वीडियो बनाओ, तो इसको प्रमोशन कहते हैं, इसको स्पॉन्सर कहते हैं कि आप उससे पैसे लेते हैं। जो उससे आप पैसे लेते हैं ना, आप मिसाल के तौर पर वो आप कहते हैं यार मैं वीडियो बना रहा हूँ, वीडियो एडिट करनी पड़ती है और आपकी चीज़ बेचने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। ज़ाहिर बात है जब मैं वीडियो बनाऊँगा तो कोई तो आपसे ख़रीदने भी आएगा आपकी दुकान पर। अब आप किसी की दुकान पर जाते हैं, उसकी जो है ना कपड़ों की दुकान है, आप उसके कपड़ों के बारे में बताते हैं कि भाई ये बंदे का इस तरह इस्लामाबाद में दुकान है या कोई शॉप है, या जहाँ मर्ज़ी आप बता सकते हैं कि ये शॉप है और इसके अंदर ये चीज़ें, ये मोबाइल है, ये बाइक है, जो कुछ आप बताना चाहते हैं उसके ऊपर एक वीडियो आप शॉट कर लेते हैं और उस बंदे से आप पैसे ले लेते हैं कि भाई मैं इस एक वीडियो के आपसे 10,000 लूँगा, क्योंकि आपकी चीज़ की मशहूरी होगी। ज़ाहिर बात है मैं आपकी वीडियो बनाऊँगा तो इतने व्यूज़ आएंगे, फिर आपसे लोग ख़रीदेंगे, आपकी दुकान जो है मशहूर हो जाएगी। तो उस वजह से मैं आपसे जो है ना अब पैसे लूँगा। मिसाल के तौर पर बहुत से लोग ये करते हैं कि किसी कंपनी का कोई चीज़, वो कंपनी कोई न्यू करीम बना देती है, कंपनी कोई न्यू मोटरसाइकिल आ जाता है, न्यू मोबाइल आ जाता है, कंपनी का वो चीज़ मशहूर नहीं होता है, तो मशहूर जो फेमस यूट्यूबर्स हैं उनको कहते हैं कि यार इसको किसी तरीके से मशहूर करो, वीडियो बनाओ। तो फिर यूट्यूबर उनसे पैसे लेते हैं, स्पॉन्सर के तौर पर उनसे पैसे लेकर के उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। वीडियो बनाने के बाद उसका वो करीम है या उसका जो बाइक है या वो मोबाइल है, जो कुछ है वो अपनी जगह पर फेमस हो जाता है, उसकी वो बिकनी शुरू हो जाती है, सेलिंग शुरू हो जाती है और आप उसके बंदे से उस हिसाब से अपने पैसे ले लेते हैं। तो इसको स्पॉन्सर कहते हैं। बहुत से लोग इसके ऊपर भी पैसे कमा सकते हैं, आप भी इसको भी इंतखाब कर सकते हैं। तो इसके दो तरीके से भी पैसे आप क्या आ सकते हैं। जो आपकी वीडियो, आप लोग वीडियो देखेंगे तो उसके ऊपर एड्स वगैरह आएंगे, उसके अलग पैसे होंगे। और आप जो लोगों से जो आपकी बातें होगी वो आप तक बातें आप किसी के लिए फ्री में करते हैं तो फ्री में भी कर सकते हैं। बहुत से लोग फ्री भी करते हैं। मिसाल के तौर पर यूँ समझिए कि कोई एक बंदा होता है कि वो बहुत कोई अच्छा काम कर रहा होता है, तो मैं जाता हूँ जाकर के उसके एक वीडियो बनाता हूँ कि भाई ये बंदा ये काम कर रहा है। तो अब उसके अंदर मेरा तो कोई फ़ायदा नहीं होता है, लेकिन ये है कि उसके मुझे यूट्यूब की तरफ से जो एड्स के जो पैसे हैं वो मिल जाते हैं और उस बंदे की मशहूरी हो जाती है। तो इसको कहते हैं स्पॉन्सर। आप उस बंदे से पैसे लें तो स्पॉन्सर कहते हैं। और अगर आप वेबसाइट लिंक करके, वेबसाइट से जो पैसे आते हैं आपको वेबसाइट से, उसको एफिलिएट मार्केटिंग कहते हैं। ये दो चीज़ें क्लियर हो गई। तीसरे नंबर पे आता है प्रमोशन। प्रमोशन बहुत कम लोग करते हैं। प्रमोशन ये होता है कि आप अपना कोई चीज़ बनाते हैं। यूँ समझें कि अब आप यहाँ पर, मैं आपको मोबाइल पे समझाता हूँ कि ये बंदे देखें, ये चैनल पर आप देख सकते हैं कि इस बंदे का जो है ना मोबाइल का अपना कोई इसका दुकान है या इसकी शॉप है, जो कुछ है, ये मोबाइल का जो है ना, मोबाइल के बारे में ये बताता है कि ये मोबाइल इतने का है, इतने का, ये सब कुछ बता लेता है। उसके बाद जो है ना ये अब नीचे ये कुछ लिंक दे देता है कि भाई ये मोबाइल मुझसे ख़रीदने के लिए मुझसे इस वेबसाइट के ज़रिए रब्ता करें। तो अब देखें इसने 3 तरीक़ों को मिला लिया। एक तो वेबसाइट को इसने लिंक कर दिया, तो इसके अपने वेबसाइट की ज़ाहिर बात है इसको पैसे तो नहीं मिलेंगे, लेकिन इसके अपनी वेबसाइट पर लोग आने की वजह से उसके अलग फ़ायदे हैं, उसके अलग पैसे हैं। और जो है इसने अपना जो प्रमोशन, अपनी वीडियो को, जो वीडियो के ऊपर एड्स चलेंगे उसके भी पैसे आ गए। और जो इसको गाहक मिल जाएंगे उस वीडियो के ज़रिए, जो इसको गाहक मिल रहे हैं, यानी ये कह रहा है कि भाई मेरे पास ये मोबाइल है, ये अच्छा मोबाइल है, तो अब ये एक वीडियो बन रही है, इस वीडियो के ऊपर जो एड्स आएंगे उसके अलग पैसे होंगे। और जो उसके अलावा जो बंदा आकर के इससे ख़रीदेगा, जो इसको वेबसाइट पर जाकर के ऑर्डर देगा, उसके अलग पैसे आ जाएंगे। प्रमोशन जो है ये बहुत कम लोग करते हैं, क्योंकि इसके लिए काफ़ी रकम चाहिए होती है। आपने अपना एक स्टेटस बनाना होता है, अपनी कोई कंपनी, आप कारोबार हो, तो तब उस बंदे के लिए ये जो है प्रमोशन बहुत अच्छा ऑप्शन होता है। लोग इसको भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास पैसे हैं, अगर आप कुछ कर सकते हैं ऐसी चीज़ कि आपको पता हो कि लोग उसको पसंद करते हैं। यूँ समझिएगा कि अगर आप आपकी कोई शॉप है, दुकान है आपकी मोबाइल की कोई शॉप है, अब आप मोबाइल जो है सेल करना चाहते हैं, तो आप मोबाइल के बारे में बताएं, तो उसका जो वीडियो होगा वो लोग देखेंगे, उसके अलग पैसे आएंगे और आपकी शॉप मशहूर हो जाएगी। दूर से आपको ऑर्डर आएंगे तो आप उस ऑर्डर के ज़रिए मोबाइल बेचें। तो इस तरह भी हो सकता है, बहुत से लोग इसको भी इस्तेमाल कर रहे हैं। ये हो गया प्रमोशन। 5वें नंबर पर हमारे पास आता है ब्लॉग एंड वेबसाइट। ब्लॉग वेबसाइट ये होता है कि आप किसी चीज़ के बारे में आप यूँ समझें कि ब्लॉग एंड वेबसाइट ये होता है कि आपने देखा होगा बहुत से लोग जो है ना, मिसाल के तौर पर यूँ समझेंगे कि मैं आपको इधर जो है ना कोई स्टेटस बनाना सिखाता हूँ। जिस तरह वीडियो एडिटिंग में मैं आपको सिखाता था कि भाई ये स्टेटस इस तरह बनाते हैं, इधर आपने दबा देना है, इधर ये आपने ले लेना है, ये इफेक्ट ले लेना है, इस इफेक्ट को यहाँ पर लगा देना है, इसको यूँ करना है, ब्लेंडिंग, जो कुछ मैं बताता हूँ। तो साथ साथ मैं आपको ये भी बताता था कि भाई ये जो मैं कुछ यूज़ कर रहा हूँ, ये जो इफेक्ट्स मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये आपको ग्रुप में मैं सेंड कर दूँगा।
تو اب جو ہے نا لوگ بہت سارے کیا کرتے ہیں کہ اوپر آپ کو کوئی یوٹیوب پر کوئی چیز سکھاتے ہیں، سکھانے کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ بھائی میں نے یہ ایپ اس کے اوپر یوز کیا ہے، اس ایپ کو کی جو لنک ہے وہ آپ کو میری ڈسکرپشن میں مل جائے گی۔ تو اس کو بلاگ اینڈ ویب سائٹ کہتے ہیں، یعنی ویب سائٹ کی لنک کو نیچے وہ ڈسکرپشن میں ڈال دیتے ہیں۔ یہ کوئی بھی آپ جب جو ہی آپ ڈسکرپشن کھولتے ہیں تو اس کے اندر جو ہے اس نے دیا ہوتا ہے کہ بھائی یہ جو میں نے ایفیکٹ استعمال کیا ہے یا جو کچھ میں نے اس کی ویڈیو کے اندر، وہ مثال کے طور پر یوں سمجھیں گے کہ آپ کو یہ جو ہے ویڈیو ایڈیٹنگ سکھا رہا ہے، تو اب اس کے اندر ویڈیو ایڈیٹنگ کے اندر اگر اس نے کوئی یوز کیا ہوگا، کوئی مطلب کوئی ایفیکٹ اس نے یوز کیا ہوگا، تو نیچے وہ کہتا ہے کہ بھائی میرے ڈسکرپشن میں جائیں اور یہ ایفیکٹ کو آپ میری ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں۔ تو نیچے لنک دیا ہوتا ہے اور اس نے لکھا ہوتا ہے کہ ایفیکٹ، ٹھیک ہے، ایفیکٹ نمبر 1 2 جو کچھ اس نے استعمال کیا ہوتا ہے آپ اس پر دباتے ہیں تو اس کے ویب سائٹ پر جاتے ہیں اور ادھر سے جو ہے نا آپ ویڈیو کو ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور پھر آپ اسٹیٹس جس طرح اس نے آپ کو سکھایا اس طرح آپ سیکھتے ہیں۔ تو یہ جو ہے اس کو کہتے ہیں بلاگ اینڈ ویب سائٹ، یعنی ویب سائٹ کو اپنے ساتھ لگاتے ہیں، اس کو بلاگ بھی کہتے ہیں، یعنی آپ کوئی چیز کے بارے میں بتا کر کے نیچے یوں سمجھیں گے کسی کا کوئی بندہ کوئی کسی ایپ کو نکال دیتا ہے، کوئی خاص ایپ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، تو اب ایپ کے بارے میں لوگوں کو نہیں پتہ ہوتا ہے کہ اس ایپ کا کیا فائدہ ہے، تو اب آپ اس ایپ کو کسی چیز میں یوز کرتے ہیں، اس بندے سے تو آپ معلومات لے لیتے ہیں، تو اب لوگوں کو تو نہیں پتہ ہے کہ یہ ایپ کس طرح ہے، یہ ایپ کس طرح استعمال ہوتی ہے، اس کی کیا طریقہ ہے، کچھ لوگوں کو نہیں پتہ ہے۔ لیکن اب آپ ویڈیو بناتے ہیں، ویڈیو کے اندر آپ بتاتے ہیں کہ دیکھو میں نے یہ ایپ لیا ہے، اب اس ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ کو گوگل پلے اسٹور جانا ہوگا یا آپ کو جو ہے نا گوگل کروم جانا ہوگا یا آپ کو کہاں سے مل جائے گی۔ تو یہ کچھ بتانے کے بعد آپ آخر میں یہ بولتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو یہ ایپ چاہیے تو آپ سمپل میری اس پہ جائیں، ڈسکرپشن میں جائیں اور یہ کلک کریں، آپ کو مل جائے گی۔ تو اس کو بلاگ اینڈ ویب سائٹ کہتے ہیں، لوگ اس کو بھی بہت زیادہ یوز کرتے ہیں۔ لیکن شروع میں جس طرح آپ کو بتا چکا ہوں کہ جو سب سے زیادہ جو لوگ جو استعمال کرتے ہیں، جس راستے کا انتخاب کرتے ہیں ان طریقوں میں، وہ ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن ہے۔ ایڈز مونیٹائزیشن کے لیے سب سے جو مین چیز جو ضروری ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے لیے 4000 گھنٹے کمپلیٹ کرنا ہے اور 1000 سبسکرائبر، یعنی 1000 سبسکرائبرز اور 4000 گھنٹے واچ ٹائم، یہ آپ کو مکمل کرنا ہوتا ہے اگر آپ نے ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن کے لیے اپنے چینل کو تیار کرنا ہے، اس کے ذریعے آپ نے پیسے کمانے ہوں۔ تو باقی جو چیزیں ہیں اس کے اندر یہ ضروری نہیں ہے، باقی مثال کے طور پر بلاگ اینڈ ویب سائٹ ہے، سپانسر ہے، پروموشن ہے، جو کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے یہ کوئی چیز شرط نہیں ہے۔ آپ اپنے گاہک بنائیں، کسی سے پیسے لیں، آپ کے ویوز مثال کے طور پر یوں سمجھیں کہ آپ کے ویوز سبسکرائبرز تو آپ کے اتنے نہیں ہیں لیکن آپ کے ویوز اچھے بھلے آتے ہیں اور سپانسر کے ذریعے لوگ آپ کو پیسے دیتے ہیں، تو آپ سپانسر کے ذریعے کمائیں، کسی کا جو ہے نا جا کر کے ان کے دکان کے شاپ کی مشہوری کریں، وہ کوئی چیز بیچتے ہیں، کوئی بندہ آن لائن کام کرتا ہے اس آن لائن پروڈکٹ کی جا کے مشہوری کریں اور اس بندے سے پیسے لیں، اس کو سپانسر کہتے ہیں۔ آپ بہت سے لوگ اس کو بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ جو اچھا ہے اور جو آسان ہے وہ ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ کو شروع میں یہ چیزیں کمپلیٹ کرنی ہے، 1000 سبسکرائبر اور 4000 گھنٹے واچ ٹائم جو ہے وہ کمپلیٹ کرنا ہے، تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے۔ لیکن اس کے لیے یہ ہے کہ جو کنٹینٹ آپ کے لیے اچھا ہوگا، جو کنٹینٹ آپ اچھی طریقے سے بنا سکتے ہیں اور آپ اس کے اوپر لمبی بات کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اب اس کے اندر ہم کمپلیٹ میں بعد میں تو یہ پڑھ لیں گے، لیکن یہاں پر ایک جو مین جو آپ کو اس کے اوپر جو ٹپس دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ یہ ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن کے لیے چینل جو سب سے زیادہ ویریفائی مطلب چینل جو ہے مونیٹائزیشن کے لیے اپلائی کرنے کے لیے جو تیار ہو جاتا ہے، اس کے لیے یہ ہے کہ آپ ویڈیو جو ہے جتنے لانگ بنائیں گے، جتنے لمبی ویڈیو بنائیں گے تو اتنے زیادہ اس کے اوپر جو ہے نا پیسے بھی اتنے زیادہ آتے ہیں، ڈالرز بھی اتنے زیادہ آتے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے کہ ویڈیو لمبی بنانی چاہیے، جتنے ویڈیو آپ لمبی بنائیں گے تو ایڈز زیادہ آئیں گے، جب ایڈز زیادہ آ جائیں گے تو آپ کے پیسے بھی زیادہ آئیں گے۔ اب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ یار اگر میرے ویڈیو پر 1000 ویوز آئے تو کیا ہوگا، 2000، بات یہ نہیں ہوتی ہے۔ بات یہ ہوتی ہے کہ آپ کی ویڈیو اگر چھوٹی ویڈیو ہے تو اس کے اوپر ویوز زیادہ آنے چاہیے، کیونکہ ویڈیو جو چھوٹی ہے تو ظاہر بات ہے 5 منٹ کی ویڈیو ہے تو اس کے اوپر ایڈ جو ہے ایک مرتبہ چلے گا، تو اب 500 لوگوں نے اس کو دیکھا تو 500 لوگوں میں سے 500 دفعہ ایڈ چلا، ٹھیک ہے، اور اگر اس کو 5000 بندوں نے دیکھا تو 5000 دفعہ ایڈ چلا، تو آپ کو اس حساب سے پیسے ملیں گے۔ لیکن اگر آپ کی ویڈیو ہے وہ تقریباً 20 منٹ کی ہے تو اس کے اندر جو ہے ایڈ 3 دفعہ چلتا ہے۔ اب اگر یہاں پر آپ بات کو سمجھیں، اگر آپ غور کریں گے تو آپ خود سمجھ آ جائے گی کہ اب 20 منٹ کی ویڈیو ہے، اس کو دیکھا 5000 بندوں نے نہیں دیکھا ہے لیکن 500 بندوں نے دیکھا ہے، لیکن ہر بندے نے دیکھا تو اس کے اوپر ایڈ جو ہے 3 دفعہ آئے ہیں، 3 دفعہ ایڈ آئے ہیں، تو اس حساب سے اگر 500 بندوں نے دیکھا تو یہ تقریباً زیادہ بن جاتے ہیں، تو اس حساب سے آپ کے پیسے بھی زیادہ بن جاتے ہیں۔ تو ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن کو بہت سے لوگ جو ہیں اس کو استعمال کر رہے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہیں اکثر آپ کو جو یوٹیوبر مل رہے ہیں، جو آپ کو لیکچر دے رہے ہیں، جو کچھ آپ کو دیتے ہیں،
تو وہ اسی طریقے کو اپلائی کر رہے ہیں. ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن آپ نے آپ ان کے ڈسکرپشن کو اوپن کریں، سی مور پر کلک کر کے آپ ان کے ڈسکرپشن کو اوپن کریں تو وہاں پر آپ کو جو ہے نا ان کا انسٹاگرام کی جو ہے وہ لنک مل جائے گی، فیس بک لنک مل جائے گی. باقی آپ کو وہاں پر کچھ نہیں ملتا کیونکہ انہوں نے بلاگز اور یہ چیزیں تھوڑی سی مشکل ہوتی ہے اور اس کے اوپر کافی جو ہے نا محنت پڑتی ہے. تو لوگ یہ نہیں کرتے ہیں، لوگ صرف کیا کرتے ہیں کہ بس سامنے آئے، آپ کو جو کچھ آپ نے سکھانا ہو تو ویڈیو کے اندر سکھا لیا اور کہتے ہیں کہ بھائی بس یہ کریں. تو جو ہی 4000 گھنٹے آپ کے کمپلیٹ ہو جائیں گے، یہ بات تب ہوتی ہے آپ کی ویوز آ جائیں. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ محنت انشاءاللہ جاری رکھنی ہے. آگے انشاءاللہ ہم آپ کو ایک ایک چیز سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو بتائیں گے. ان 5 طریقوں میں سے آپ نے کون سا جو ہے استعمال کرنا ہے وہ آپ خود سلیکٹ کریں گے. لیکن یہاں جہاں تک میری بات ہے، میں آپ کو جو مشورہ دوں گا، میں آپ کو ایڈ اینڈ مونیٹائزیشن کا بھی دوں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر افلیٹ مارکیٹنگ آپ کرتے ہیں تو یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن وہ اس کے لیے آپ کو مزید جو ہے نا کافی یوٹیوب پر ویڈیوز دیکھنی ہوگی. میں بھی آپ کو بتاؤں گا کافی حد تک کوشش جتنے ہو سکی، لیکن پھر بھی اس کے بارے میں اگر آپ نے زیادہ وہ کچھ کرنا ہو تو اس کے لیے آپ کو مطلب کافی کچھ چیزیں چاہیے ہوتی ہے، جا کر ویب سائٹ ڈھونڈنی پڑتی ہے، کافی محنت ہوتی ہے. اور سپانسر کے ذریعے وہ آپ تک بات ہے، اگر آپ کا چینل جو ہے نا ویوز آنے شروع ہوئے تب جا کر کے لوگ پیسے دیتے ہیں. ویسے آپ کو شروع میں اگر آپ سپانسر کے ذریعے کام کرنا چاہتے ہیں تو پہلے شروع میں آپ کو کچھ دن یا کچھ مہینے آپ کو فری میں کام کرنا ہوگا. اب مثال کے طور پر آپ کو کوئی دوست ہے، اس کی کوئی موبائل کی شاپ ہے اور کافی حد تک اس کی سیل ہوتی ہے، لیکن آپ چاہتے ہیں یار مزید میں اس کو مشہور کروں اور میری ویڈیو کے اوپر جو ہے نا اس کی اچھی دکان ہے، تو آپ اپنا مائک اور کیمرہ وغیرہ پکڑ کے ادھر چلے جائیں اور اس کے اوپر ایک ویڈیو بنائیں، اور زیادہ لمبی نہ بنائیں شروع میں. تو ویڈیو میں اگر آپ بنائیں گے تو آپ اس دکاندار سے پیسے تو نہیں لیں گے، لیکن اگلا دکاندار جو شاپ والا ہوگا وہ جب دیکھے گا کہ یار اس بندے کے نے جب اچھا انٹرویو کیا، جب اس سے اس کی دکان کا انٹرویو کیا تو کافی لوگوں نے اس سے دیکھا اور اس کے کافی گاہک بڑھ گئے ہیں، تو اب اگلا جو شاپ والا ہوگا وہ بھی آپ کو کہے گا یار آپ نے اس کا کیا ہے، لہٰذا میرے دکان میں بھی آ جائیں. پھر آپ اس کے ساتھ ڈیل کر دیں کہ بھائی اس کو میں نے شروع میں فری میں کیا تھا، لیکن اتنے فارغ میں بھی تو نہیں ہوں. تو آپ پھر وہ سپانسر کے ذریعے پیسے لیں، ساتھ ساتھ جو ہے ایڈز اینڈ مونیٹائزیشن کے لیے آپ کوشش کریں. تو جیسے آپ کی 4000 گھنٹے کمپلیٹ ہو جائیں گے تو یوٹیوب آپ کو خود ادھر سے کہے گا کہ بھائی اب آپ اہل ہو چکے ہیں، اب آپ اپنے چینل کے اپلائی کریں، آپ مونیٹائز آپ کا چینل ہو جائے گا اور تب جا کر کے آپ کی انشاءاللہ پیسے جاری ہو جائیں گے. تو آج کی کلاس کے اندر ہم نے یہی کچھ طریقے پڑھ لیے. اب آپ نے ان طریقوں میں کوئی ایک طریقوں کا انتخاب کر لینا ہے. آج کا سبق اتنا ہی تھا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کچھ نیو لے کر. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.